میں تو سب سے شام ادھیکار بننا بڑی پیاری گل سر ساز پیش ہوئی آواز کی Yeah.
انا دوستاني خصوصي پسند ہے میری پہچان بھی اس شہر تو میں کوشش کر رہا ہوں اچھے طریقے نال پیش ہو جائے جتنے دوست ساڑھے بٹال اج موجود ہیں سارے نشاط محبت نال اور سائم سوڈ سروس میرے بھائی شہزاد صاحب خصوصی انہوں نے چاہ لکھنا دے کوئی اس طریقے نال صدا کی تھی ملک عمران صاحب فخر تتا پانی ساڑھے فن پر بڑی مدد کرنے انہوں نے خصوصی چاہ سریاب رکھی جودی ہے نال دیکھے میرا تماشا بنائے میں بولیا نا لک چھپ کے لک چھپ کے Thank you.
you
پیش کرنا اس وار دے سن چاہتا ہے خلیل احمد جی ایک شعر سناؤ دے پہاڑی راگ دے اندر شعر دو سن سنا سا پھر اس وار دو سن اجازت کر بنگت سن شرا کرو نا جڑا میں پڑھا نماز اس کی چھوڑو سن پہاڑی پڑھائی ہاں وا کون ہے وا مسلم رات پہاڑی مسلم کے اندر بڑی اہمیت رکھنا مسلم کے اندر رات پہاڑی جڑا ایک ہی کس علاقے نال منسوب بڑی تو کس دا نام رات پہاڑی تو اس نے اندر شیر میں دوسری نظر کرنا چونکہ کافی زمانہ پہلے اس راگ نے اندر صاحبان سے انہوں شیر پڑے سے پھر اس بعد انہوں اس کی چھوٹ چھوڑے ہی گئے کھلی گئے اس بعد کوشش ہوئی ہے بڑی کہ راگ جی کتا شیر سے اس راگ نے اندر لازمی پڑھا تو لکھا لے کچھ سکی لگ گیا اے مسیح کوئی دس دے علاج ایسا اے مسیح کوئی دس دے علاج ایسا اے دل کسے نو اپنا کوشش کرنا ایک شعر دوستوں نے کوشش نظر کرنا بسم اللہ Thank you.
اشتركوا.